السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، سرزمین لونی شریف پر جشن عید میلاد النبی بڑی شان شوکت سے منایا گیا۔ دوستو آپ یہ ویڈیو دیکھیے۔ کیسے شان والے ہیں ہمارے نبی، تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ سب سے اولب اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالب والا ہمارا نبی، سب سے اولب اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالب والا ہمارا نبی، ابن ملک کا ہمارا نبی، دونوں عالم کا مولا ہمارا نبی، بلکہ قانون کا انبیاء کا دل کا جدار پتا ہمارا نبی، سب نبی والے اجلوں میں چمکا، میں یہ نبی چیزوں میں چمکا ہمارا نبی۔ مانگنے والوں کو تو یوں چاہیے، مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے، کہ کون دیتا دینے کو چاہیے، دینے والا سچا ہمارا نبی محمد ہمارے، بڑی شان والے محمد ہمارے۔